حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے ایک سوال کیا اور اللہ رب العزت نے اس سوال کا جواب دیا۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک چینل کے جی این میکس۔ آپ سبھی سے ایک دل سے گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، اس لیے کہ ہم جب بھی نیا ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ تک نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے۔ آئیے دوستو شروع کرتے ہیں آج کا ویڈیو۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر چڑھے اور چڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے فرمائے، اے اللہ تو سوتا کب ہے؟ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائے، اے موسیٰ تم ایک پیالہ لو اور پیالے کے اندر تھوڑا سی پانی ڈال کر میری طرف متوجہ ہو، یعنی میری طرف آؤ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے فرمان کے مطابق ایک پیالے میں پانی لے کر اللہ تبارک و تعالی کی طرف چلے اور چلنے کے بعد اللہ کی قدرت سے وہ پیالہ گر گیا اور اس میں جتنا بھی پانی تھا وہ بھی چلا گیا۔ تو بس اللہ تبارک و تعالی نے بھی ارشاد فرمائے، اے موسیٰ جس طرح سے آپ کے ہاتھ میں سے پیالہ گرا بالکل اسی طرح سے اگر میں اس دنیا سے اپنا رخ موڑ لوں، اس دنیا سے اپنا متوجہ ہٹا دوں تو جو حال اس پیالے کے پانی کا ہوا وہی حال اس دنیا کا ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستو آپ سے بھی سے دل سے گزارش ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اسے لائک ضرور کیجئے۔ اگر آپ کو اسی طرح کی ویڈیو دیکھنا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح کی ویڈیو پیش کرتے ہیں۔ چلیے دوستو آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔